अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। आपको जो है ना वीडियो मैंने एक शेयर करनी है, ये नवाज़ शरीफ के हवाले से कि कल उनकी पेशी है और मुझे इतने टेलीफोन आ रहे हैं, इतने मैसेज आ रहे हैं कि सर जी अब क्या बनेगा, अब क्या बनेगा। नवाज़ शरीफ साहब तो आए नहीं हैं और कल उनकी पेशी है, तो इतने लोग परेशान हैं। यकीन करो, मैं देख रहा हूँ कि कितने लोग जो है वो नवाज़ शरीफ साहब से मोहब्बत करते हैं और इस कठपुतली हुकूमत से कितने लोग तंग हैं। मोहब्बत का मतलब है कि इस हुकूमत से लोग कितने तंग हैं। तो और वो कह रहे हैं जी कि आप बताएं, आप वकील हैं, तो नवाज़ शरीफ साहब का जो है ना ये मुस्तकबिल क्या होगा। तो मैं बताता हूँ दोस्तों, सबसे पहले ये देखें, मैं आपको थोड़ा सा, ये मेरा दफ्तर है जो ये मैं आपको दफ्तर दिखा रहा हूँ। ये देखें जी, ये दफ्तर है, ये मिरर लगा हुआ है और इधर भी ये किताबें पड़ी हुई हैं। ये सर्टिफिकेट हैं जो मुझे मिले हुए हैं। ये देखें, ये काफ़ी सारे हैं और भी इसको डिटेल में आपको फिर बताऊंगा। इस तरह के मेरे पास काफ़ी सारे, पूरी बिल्डिंग है तो इसमें कमरे हैं काफ़ी सारे, 4 कमरे हैं बड़े बड़े इसी तरह के। अब दोस्तों मैं आपको बताऊं कि नवाज़ शरीफ का मुस्तकबिल जो है वो ख़तरे में है और इनके जो वकील हैं, जो नवाज़ शरीफ साहब के वकील हैं, सबसे ज़्यादा बेफिक्र मुझे वही लग रहे हैं। ठीक है, क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब को सही तरीके से या तो गाइड नहीं किया जा रहा। अब ये जो मैंने आपको बताया था कि ये जो अपीलें हैं ना लगी हुई हैं नवाज़ शरीफ साहब की, ये मेरे हिसाब से बहुत ही कमज़ोर किस्म की हैं। इसमें कोई गवाहियाँ नहीं हैं, कोई ठोस सबूत नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। तो इसमें मैंने आपको पहले बताया था कि नवाज़ शरीफ के वकीलों को चाहिए था कि वो सुप्रीम कोर्ट में जाते और कहते कि भाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आर्डर ये बड़ा सख्त है और एक हफ्ते में नवाज़ शरीफ साहब नहीं आ सकते, उनको वो सफ़र नहीं कर सकते, उनको क्या क्या मसले हैं, ये सारी चीज़ें उनको चाहिए था कि सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करते। काश कि वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करते, लेकिन उन्होंने नहीं की। एक जो रेमेडी होती है वो उन्होंने मिस कर दी है। जो उनको एक दरवाज़ा था खटखटाने था, उन्होंने वो नहीं खटखटाया, चाहे वहाँ से कुछ मिलता या ना मिलता। यार मिलता या ना मिलता, कानून के मुताबिक तो हमने कार्रवाई जारी रखनी है ना। ना मिले, कुछ भी ना मिले, कुछ भी ना मिले, लेकिन उनका फ़र्ज़ था कि वो दरख्वास्त देते, वो कहते कि जी हमें टाइम दिया जाए, सारा कुछ किया जाए। उन्होंने कुछ नहीं किया। अब नवाज़ शरीफ साहब का मुस्तकबिल क्या है? अब नवाज़ शरीफ का मुस्तकबिल ये है दोस्तों कि जो ऐसी अपीलें होती हैं ना, जो हमारी लाहौर हाई कोर्ट में अगर मेरी किसी आम बंदे की अपील होती और उसमें मुल्ज़म ना होता, तो उसमें जज साहब क्या करते हैं, वो कहते हैं जी वकील साहब हमने आपको नहीं सुनना, पहले मुल्ज़म हाज़िर करो। क्योंकि मुल्ज़म हाज़िर इसलिए ज़रूरी होता है कि अगर उसकी खुदा न खास्ता अपील खारिज हो जाती है तो उधर से उसको गिरफ़्तार भी कर लिया जाता है। ठीक है, तो मुल्ज़म की हाज़िरी वैसे भी कानून के मुताबिक ज़रूरी है। जब वो केस लगा हो, उसकी अपील लगी हो, तो उसका होना भी ज़रूरी है ना, ये उसका होना भी ज़रूरी है। अब आम केसों में क्या करते हैं, वो कहते हैं जी मुल्ज़म नहीं है तो ये जी आपकी अपील डिसमिस, खारिज, जाएँ जी, कोई बहस नहीं, कोई वकीलों की बहस भी नहीं सुनते। सबसे पहले आते ही जो जज ये क्वेश्चन पूछते हैं कि जी इसमें मुल्ज़म है, तो उन्होंने कहना जी नहीं है। ठीक है, इस पेशी पे तो उन्होंने ये एक और वो किया है कि मरियम नवाज़ और कैप्टन सफदर की 23 सितंबर को रख दी है और सिर्फ नवाज़ शरीफ की अलहदा उन्होंने कर दी है। हालांकि वो अलहदा वैसे कर नहीं सकते कानून के मुताबिक, जब सारे मुल्ज़म इकट्ठे हों तो इकट्ठा ही होता है, लेकिन ये उन्होंने उनकी हाज़िरी के लिए रखी है, सरेंडर करने के लिए रखी है। तो इस तरह वरना ये अलहदा नहीं कर सकते कि मरियम नवाज़ 23 तारीख को पेश हो और नवाज़ शरीफ जो 10 तारीख को पेश हो। ये भी अदालत ने जो है ना ये अपने तौर पे किया है, क्योंकि उन्होंने अभी सिर्फ हाज़िरी लगानी है। अब ये होगा कि नवाज़ शरीफ अगर नहीं आते तो उसमें 90% अब इम्कान ये है दोस्तों, मेरे दोस्तों, मुझे बड़ा ही दुख हो रहा है, बड़ा ही दुख हो रहा है कि जनाब इसकी कोई कार्रवाई नहीं की गई, ना नवाज़ शरीफ को यहाँ आने दिया गया। वो आना चाहते हैं भाई, जैसे भी हैं वो आना चाहते हैं,
ان کو آنے نہیں دیا. چلو نہیں آنے دیا گیا تو جو دوسری چیز تھی وہ تو کرتے. آپ درخواست تو سپریم کورٹ میں دے دیتے نا, پٹیشن فائل کر دیتے کہ جی وہ آپ ہمیں ٹائم دیں, وہ مل جاتا. اب کل انہوں نے صرف یہ ٹائم دینا ہے, کل انہوں نے جو کرنا ہے نا وہ یہ انہوں نے کیا ہے, تیار کیا ہے کہ وہاں سے لندن سے انہوں نے میڈیکل کی رپورٹیں منگوائی ہیں کہ جی نواز شریف صاحب سفر کے قابل نہیں ہیں اور ہمیں مہلت دی جائے اور ہم جو ہے اس کو اگلی پیشی پہ یا مزید پیشی پہ نواز شریف صاحب کو لے آئیں گے. یہ انہوں نے جی پٹیشن تیار کی ہے. لیکن ایک رستہ انہوں نے نہیں اپنایا, جو میں شروع دن سے کہہ رہا ہوں ان کو, بطور وکیل بھی کہہ رہا ہوں, بطور ہمدرد بھی کہہ رہا ہوں اور بطور لور بھی کہہ رہا ہوں نواز شریف صاحب کا, کہ تاکہ نواز شریف کو نقصان نہ ہو. اب انہوں نے کل یہ کرنا ہے اور میں نے آپ کو بتا دیا کہ 90% امکان ہے کہ انہوں نے نواز شریف صاحب کی جو اپیل ہے وہ نواز شریف کی حد تک ڈسمس کر دینی ہے. اور مریم اور صفدر کا تو آپ کو پتہ ہے پہلے ہی وہ ان کا کیس انہوں نے 23 تاریخ کو علیحدہ کر دیا ہے. اب اس وقت اگر نواز شریف صاحب آ جاتے تو ان کو کوئی مسئلہ نہیں تھا, ان کو صرف ایک توشہ خانہ والے ریفرنس میں انہوں نے اشتہاری قرار دیا ہے, وہ بھی اس کے وارنٹ آ کے گارنٹی دے دیتے تو اس میں بچ سکتے تھے. لیکن اب اس میں بھی انہوں نے گرفتاری قرار دے دیا ہوا ہے. یہ تو حکومت کی چالاکی ہے نا, کیونکہ حکومت, سعد رفیق نے کل کہا تھا کہ حکومت ہی نہیں چاہتی کہ وہ آئیں, حکومت ان کو پاکستان میں نہیں لانا چاہتی, یہ صرف وہ گونگلوؤں سے مٹی جھاڑتی ہے. ٹھیک ہے, گونگلوؤں تو مٹی جھاڑنے کا مطلب ہے صرف ایسے بیان دینا ہے اخبار میں, یا شبلی فراز وڈے پیو دا نکا پتر, ٹھیک ہے نا, نکے دا ابا, وہ اس نے صرف شبلی فراز نے پریس کانفرنس کرنی ہے کہ دیکھا ہم تو کہتے تھے کہ یہ بھگوڑے ہیں, یہ فلانے ہیں. وہ گونگلوؤں سے مٹی جھاڑنے والی بات ہوتی ہے. آج اگر نواز شریف آنے کا اعلان کریں, ان کو جو نا لگ پتہ جائے حکومت کو, یہ پہلے ہی ہل چکی ہے بالکل, اس کی چولیں ہلی چکی ہیں پہلے ہی, تو یہ گونگلوں سے مٹی جھاڑیں گے. کل دیکھنا پریس کانفرنس سے کر رہے ہوں گے, گونگلوں سے مٹی جھاڑ رہے ہوں گے. اور نواز شریف کا کل, کیونکہ پچھلا آرڈر انہوں نے بڑا سخت ججوں نے دیا تھا, یہ محسن نے اور وہ کیانی نے, اختر کیانی صاحب نے, انہوں نے دیا تھا کہ اگر نواز شریف نہ آیا تو ہم اس کو مفرور قرار دے دیں گے. تو دوستو وہ ان کو ایبسکانڈر میں ویسے وہ فیصلہ بھی کر سکتے ہیں, لیکن فیصلہ بھی پھر وہ میرٹ پہ نہیں کریں گے, وہ غیر حاضری پہ ہی کریں گے, غیر حاضری پہ ہی کریں گے. اور ایسے کیسوں میں میں نے بتایا کہ 90% یہی ہوتا ہے کہ ان کی اپیلیں ڈسمس ہو جاتی ہیں. تو ایک جیتا ہوا کیس نون لیگ ہار رہی ہے دوستو, جیتا ہوا کیس. بڑے افسوس ہے, قسم سے افسوس ہے کہ ایک ہم ان کے ہمدرد ہیں تو ہمیں افسوس بھی ہو رہا ہے, مجھے بھی افسوس ہو رہا ہے کہ کاش میں ان میں جو ہے نا وہ ہمیں موقع ملتا, ہم ادھر جا کے یہ کرتے. تو اب یہ نواز شریف صاحب کو انہوں نے کل جو ہے اپیلیں خارج کر دینی ہے, پھر نواز شریف صاحب مفرور ہو جائیں گے اور پھر لگتا ہے کہ وہ طویل عرصہ تک جو ہے نا وہ نہیں آ سکیں گے پاکستان, کیونکہ لیگل طریقے سے پھر جتنا ایک اشتہاری ہو جاتا ہے بندہ تو ہو جاتا ہے. اب یہ حکومت جو ہے نیب ہے وہ کہہ رہی ہے کہ نواز شریف چائے پی رہا ہے, ورزش کر رہا ہے, کھا پی رہا ہے, دوڑ رہا ہے, ہسپتال میں داخل نہیں ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہسپتال میں داخل نہیں. یہ بھی عدالت کہہ سکتی ہے کہ بتائیں جی نواز شریف صاحب ہسپتال میں ہے, نہیں جی ہسپتال میں نہیں ہے. تو اس بات پہ بھی عدالت جو ہے وہ انائڈ ہو سکتی ہے, غصے میں آ سکتی ہے. اگر ہسپتال میں بھی ہوتے نا تو پھر بھی بڑے اچھے چانسز تھے کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی نہ ہوتی. اب وہ ہسپتال میں بھی نہیں ہے, آ بھی نہیں رہے, تو ملزم کو پھر عدالت جو ہے نا, ملزم بھی نہیں, اس میں تو وہ مجرم ڈکلیئر کیے گئے ہیں نیب کے بقول, عدالت کے بقول. تو ملزم کو یا مجرم کو پھر جو ہے نا وہ اتنی رعایتیں نہیں دی جاتی. تو کل زیادہ امکان یہ ہے, جو دوست فکر مند ہو رہے ہیں نا, تو فکر والی بات ہے کہ کل ان کی اپیلیں خارج ہو سکتی ہیں, اور اپیلیں خارج ہو گئیں تو ان کا بڑا نقصان ہوگا, بہت نقصان ہوگا. آپ کو پتہ ہی ہے یہ جیتے ہوئے کیس ہار رہے ہیں غلط پلاننگ کی وجہ سے. نہ انہوں نے اس کو, شہباز شریف نے نہ ان کو آنے دیا ہے, اور اگر نہیں آنے دیا تو اس کا علاج کرو. ایک علاج ان کے پاس تھا سپریم کورٹ جانے کا, وہ بھی نہیں کیا. تو اس سے آپ دیکھ لیں کہ جناب یہ سستی ہے, سازش ہے, یہ کیا ہے جی.
یہ کیا ہے آپ مجھے کمنٹس میں بتائیں. تو ویڈیو لائک کرنے کا شکریہ اور اس کو شیئر کریں چینل کو. میں نے اس کی سالگرہ سے پہلے 1 لاکھ سبسکرائبر مجھے چاہیے. تھینک یو. خدا حافظ.